बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं आसफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। पाकिस्तान न्यूजीलैंड के दरमियान T20 वर्ल्ड कप में सुपर 8 मरहले का अहम मैच जो था, वो चूंकि श्रीलंका में बारिशें ही बारिशें हैं, तो वो कहा जाता है कि इस दफ़ा जो सुपर 8 है, वो जो पाकिस्तान वाला पूल है, उसमें 4 टीमें नहीं है बल्कि 5 हैं। यानी पाकिस्तान भी है, श्रीलंका भी है, इंग्लैंड भी है, न्यूजीलैंड भी है, और साथ जो पांचवा फरीक है, जो सबसे खतरनाक फरीक है, वो उसमें बारिश है। तो आज बारिश ने अपने जलवे दिखाए और मैच जो था वो मुकम्मल तौर पर जो है वो बारिश की नज़र हुआ। मैच नहीं हो सका। दोनों टीमों को एक एक पॉइंट दिया गया है, और ये पॉइंट जो है आगे जाकर किस टीम के लिए नुकसानदेह साबित होगा, किस टीम के लिए फ़ायदा मंद साबित होगा, ये तो आने वाले दिनों में यकीनन ये पॉइंट जो है ये फैसला करेगा। लेकिन ये मैच जो है ये पाकिस्तान के लिए कितना अहम था, क्या पाकिस्तान का इस मैच में पलड़ा भारी होना था, या न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान के मुकाबले में मजबूत थी, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और ये भी आपको बताएंगे कि इतवार के दिन श्रीलंका और इंग्लैंड का मैच होना है, वो है केले पाले में। तो वहाँ मौसम की सूरत हाल क्या है, वहाँ भी जो पांचवी टीम है, पांचवा फरीक है जो है, वहां पर भी जलवे दिखा रहा है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। और माजी में कुछ माजी के झरोके आपके साथ जो है शेयर करेंगे कि वर्ल्ड कप 1992 में इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तानी टीम सिर्फ 74 रन बनाकर आउट हुई थी। कहा जा रहा है कि वो वर्ल्ड कप अगर आप देख लें, उसके झलकियां देख लें, या वो मैचेस पुराने वो रिकॉर्ड उठाकर आप देख लें, वो वीडियोस देख लें, तो वो रमज़ान का महीना था और वो मौज़ों से पाकिस्तान ने जीता था। वरना पाकिस्तान के सेमीफाइनल तक पहुंचने के भी बिल्कुल आसार नहीं थे। पाकिस्तान किस तरह वो जीता था, वो भी आपको मैं उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन इस मैच में आया ये पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ, नुकसान हुआ। पाकिस्तान ने इस मैच के लिए अपनी टीम में एक तब्दीली भी की थी। फ़खरुज़्ज़मान को ख्वाजा नाफे की जगह शामिल किया गया था, लेकिन चूंकि मैच ही नहीं हुआ, इसलिए जो सारी तैयारियां थी वो धरी की धरी रह गई। ये सारी डिटेल आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं, और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार करें। तो इस मैच पर सबकी नजरें थी, पाकिस्तान न्यूजीलैंड का सुपर 8 का मैच था। और अगर हम वर्ल्ड कप की तारीख उठाकर देख लें तो पाकिस्तान का पलड़ा न्यूजीलैंड के खिलाफ वैसे भी भारी रहा है, लेकिन वर्ल्ड कप के मैचेस में पाकिस्तान का पलड़ा हमेशा भारी रहा है। और अगर हम वनडे वर्ल्ड कप की बात करें, चूंकि जो वर्ल्ड कप पाकिस्तान ने जीता था 1992 का, तो उसमें पाकिस्तान का जो अहम आखिरी मैच था वो न्यूजीलैंड के खिलाफ था, और न्यूजीलैंड उस वर्ल्ड कप में नाकाबिले शिकस्त थी। न्यूजीलैंड ने कोई मैच नहीं आ रहा था, लेकिन पाकिस्तान के खिलाफ उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा था। बाद में चूंकि पाकिस्तान अपने जो पूल था उसकी आखिरी नंबर की टीम थी, और न्यूजीलैंड की वो पहले नंबर की टीम थी, तो सेमीफाइनल भी दोनों टीमों के दरमियान जो है वो खेला गया था, और सेमीफाइनल पाकिस्तान ने जीता, फाइनल पाकिस्तान ने जीता, और इस तरह पाकिस्तान ने वो वर्ल्ड कप भी इमरान खान की कप्तानी में जीता था। बहरहाल उस वर्ल्ड कप में भी एक मैच में बारिश हुई थी, और वो मैच था पाकिस्तान इंग्लैंड का। पाकिस्तानी टीम के कोई जीतने के कोई आसार नहीं थे, क्योंकि पाकिस्तानी बैटिंग लाइन मुकम्मल तौर पर फलाब हुई थी, और पूरी टीम 74 रन बनाकर जो है उस 92 के वर्ल्ड कप में, उस वक्त T20 का रिवाज, ये T20 मैचेस जो है वो अभी शुरू नहीं हुए थे, उस वक्त सिर्फ वनडे का वर्ल्ड कप होता था। तो उस मैच में जो है वो पाकिस्तान ने फतह हासिल की। किस तरह? बारिश हुई। इंग्लैंड की बारी जब शुरू हुई तो बारिश शुरू हुई, और इतनी बारिश हुई कि पाकिस्तान इंग्लैंड को एक एक जो है पॉइंट मिला, और इंग्लैंड का तो कोई नुकसान नहीं होता, अलबत्ता पाकिस्तान का फायदा जरूर हुआ। और फिर पाकिस्तान का दारोमदार था, मुझे याद है कि कल की तरह याद है कि ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज का मैच होना था। तो वेस्ट इंडीज के थे 6 पॉइंट, ऑस्ट्रेलिया के थे 4 पॉइंट।
اب اگر آسٹریلیا کی ٹیم وہ میچ جیتتی تو آسٹریلیا کے ہونے تھے 6 پوائنٹ، پاکستان کے 7 پوائنٹ تھے، وہی جو 1 پوائنٹ انہیں ملا تھا انگلینڈ کے خلاف جو بارش ہوئی تھی اس کا 74 رن پر جب پاکستانی ٹیم آؤٹ ہوئی تھی۔ تو آپ دیکھ لیں 74 رن تو وہ 10 اووروں میں پورا کر لیتے، یا 8 اووروں میں یا 15 میں، چلو اگر سلو بھی کھیلتے۔ تو میں بات کر رہا تھا اس میں تو آسٹریلیا نے ویسٹ انڈیز کو ہرایا، آسٹریلیا بھی باہر ہوئی، ویسٹ انڈیز بھی باہر ہوئی، اور پاکستان جو ہے وہ سیمی فائنل میں پہنچا، موزوں سے پہنچا۔ اور رمضان کا مہینہ تھا، لوگ جو ہے وہ کرکٹ میں کہ اس وقت لوگوں کی دلچسپی بہت زیادہ تھی، اور ایک ریڈیو تھا اور ایک پی ٹی وی تھا، اور تو کوئی چینل تھا نہیں۔ تو بڑی دعاؤں سے پاکستان نے اور بڑی لوگوں نے منتیں مانگی، پاکستان وہ ورلڈ کپ جیتا۔ تو یہ جو ہے اب کیا وہ سچویشن بننے جا رہی ہے، کیونکہ اس ورلڈ کپ میں پاکستان کا رن ریٹ کا سب سے بڑا ایشو ہے، اور رن ریٹ جو ہے وہ یہ جو سپر 8 ہے اس میں یقیناً وہ کاؤنٹ ہوگا۔ لیکن اس میچ میں کیا پاکستانی ٹیم کا ہم پلڑا باری سمجھے یا نیوزی لینڈ کی ٹیم کا پلہ باری سمجھے؟ دو کرکٹ کے جو تجزیہ کار ہیں، جو کرکٹ کے مبصرین ہیں، اگر ہم وکرانت گپتا کی بھی بات کریں اور اگر ہم رمیز راجہ کی بات کریں، دیگر جو کرکٹ ایکسپرٹ ہیں، جو سابق کرکٹر ہیں، جو ٹی وی پر تبصرے کرتے ہیں، تو ان کا بھی یہی خیال ہے، ان کا بھی یہی استدلال تھا کہ پاکستانی ٹیم اگر 20 اوور کا میچ ہوتا تو پاکستانی ٹیم کا پلڑا باری ہونا تھا، کیونکہ پاکستان کے پاس اسپن اٹیک سب سے زیادہ مضبوط ہے۔ اس ورلڈ کپ میں اگر کسی ٹیم کے پاس مضبوط اسپن اٹیک ہے، مضبوط بالنگ اٹیک ہے، سری لنکن کنڈیشن کے لیے، چونکہ پاکستان نے اپنے سارے میچز جو ہے وہ سری لنکا میں کھیلنے ہیں، انڈیا انہوں نے جانا نہیں ہے، ہائبرڈ والا فارمولا جو ہے اس پر عمل ہو رہا ہے، تو پاکستان نے سری لنکا میں میچز کھیلنے ہیں، سری لنکن کے جو ٹریک ہیں وہ اسپن ٹریک ہیں، اور اس کا پاکستان کو سب سے زیادہ فائدہ ہے۔ گو کہ انڈیا کے خلاف ہم میچ ہارے، لیکن وہ انڈیا کے خلاف ایک تو ہم ڈر کر کھیلے، دوسرا جو بالنگ چینجز تھی وہ ہم نے غلط کی، جس کا خمیازہ جو ہے پاکستان کو بھگتنا پڑا، اور تیسرا ہماری بیٹنگ لائن میں نے آپ کو پہلے کہہ دیا تھا وہ لڑکھڑا گئی تھی، ڈر گئی تھی، کھلاڑی جو ہے وہ ڈرے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہ ٹارگٹ ہم سے چیز نہیں ہو سکا، ورنہ وہ اتنا مشکل ٹارگٹ تھا نہیں، کیونکہ پہلی اننگز میں جو ہے وہ گیند اچھی خاصی سپن ہو رہی تھی، جس کا فائدہ ہمارے کپتان نے اٹھایا نہیں، اور دوسری اننگز میں چونکہ گیند اتنی سپن زیادہ نہیں ہو رہی تھی، لیکن چونکہ پاکستانی ٹیم پر پریشر تھا، اور انڈیا پاکستان کا میچ پریشر والا میچ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پاکستانی ٹیم کو شکست ہوئی۔ لیکن اس میچ میں اگر 20 اوور کا پورا میچ کھیلا جاتا تو پاکستانی ٹیم نے نیوزی لینڈ کے خلاف جو ہے وہ فتح حاصل کرنی تھی۔ کرکٹ کے جو ایکسپرٹ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ دوسرا پتہ نہیں جو مائک ہیسن ہے پاکستانی ٹیم کے جو ہیڈ کوچ ہیں، انہوں نے اب ان کو خیال آیا کہ نہیں، فخر الزمان جو ہے اسے ٹیم میں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر وہ چل گئے تو وہ پاکستان کے لیے اکیلے میچ جتوا سکتے ہیں، اور یہ تو ہم بار بار کہہ رہے ہیں، کرکٹ ایکسپرٹ کہہ رہے ہیں، جو کرکٹر ہیں سابق وہ کہہ رہے ہیں، لیکن مائک ہیسن اور سلمان علی آغا کے ذہن میں بات نہیں آ رہی تھی، ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کرنا کیا ہے، کس طرح ان کو ایڈجسٹ کریں۔ بہرحال آج ان کے ذہن میں کس طرح خیال آیا، انہوں نے جو پاکستان کی پلینگ 11 ہے اس میں فخر الزمان کو شامل کیا تھا۔ یہ بڑی اچھی بات ہے، انہیں آگے بھی ٹیم میں شامل کرنا چاہیے، اس کے تجربے سے، اس کی بیٹنگ سے پاکستانی ٹیم کو فائدہ اٹھانا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی بیٹنگ لائن اتنی مضبوط نہیں ہے۔ جو سائم ایوب ہے وہ بھی آؤٹ آف فارم ہے، صاحبزادہ فرحان رنز کر رہے ہیں، بابر اعظم جو ہے وہ آف کلر ہیں، سلمان علی آغا کی بھی کوئی فارم نہیں ہے، نہ وہ T20 کا پلیئر ہے، بہرحال چونکہ وہ کپتان ہے مجبوری ہے، اور اس کے بعد تو پاکستان کے پاس آگے بیٹنگ ہے نہیں ہے، سارے آل راؤنڈر ہے، اور آل راؤنڈر بھی بس نصیب پہ چل رہے ہیں کہ کسی دن کس کا نصیب جو ہے وہ اچھا ہو، وہ رنز کر لیتا ہے۔ تو پاکستانی ٹیم میں فخر الزمان کی بیٹنگ لائن کی مضبوطی کے لیے ان کی شمولیت جو ہے وہ ضروری تھی۔ یہ میچ جو ہے یہ اب بارش کی نظر ہو چکا ہے، ایک ایک پوائنٹ جو ہے وہ مل چکا ہے، یقیناً نقصان پاکستان کا ہوا ہے۔ اب آگے جا کر دیکھیں گے کہ اگر آنے والے میچز میں بارش ہوئی تو اب دیکھیں گے کہ اور کون کون سے میچز جو ہے بارش سے متاثر ہوتے ہیں۔ کیا جو اتوار کو سری لنکا اور انگلینڈ کا میچ ہے، اس وقت وہاں بارش شروع ہے،
لیکن کیا کل بارش ہوگی؟ اگر امکانات ہیں کہ بارش ہوگی، اگر بارش ہوئی اور وہ بھی جو ہے وائٹ واش ہوا تو پھر جو ہے صورتحال خاصی دلچسپ ہو جائے گی۔ لیکن اگر اس میچ میں انگلینڈ کی ٹیم کامیابی حاصل کرتی ہے تو یقیناً آنے والے میچز میں پھر پاکستانی ٹیم کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ لیکن دیکھتے ہیں چونکہ بارش جو ہے وہ ساتھ ساتھ لگی ہوئی ہے اور وہ جان نہیں چھوڑ رہی، لیکن پاکستان نیوزی لینڈ کا میچ بارش کے نظر ہونے کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہوا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کا نیوزی لینڈ کے خلاف پلڑا ہمیشہ باری رہا ہے۔ بہرحال آنے والے میچز میں دیکھتے ہیں کہ بارش جو ہے وہ کیا کرتب دکھاتی ہے، موسم جو ہے وہ کس طرح کسی کی فتح کو شکست میں بدلتا ہے یا کسی کی شکست کو فتح میں بدلتا ہے۔ موسم جو ہے سری لنکا میں وہ اس وقت سب ٹیموں سے زیادہ مضبوط حریف ہے، اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ موسم کن کن ٹیموں کو باہر کرتا ہے اور کن کن ٹیموں کے لیے وہ راستہ آگے کا سیمی فائنل کا جو ہے وہ ہموار کرتا ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔